کہ جو نیک اور صالحین جو لوگ ہوتے ہیں ان کا دنیا میں منحج طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ دنیا کی زندگی کی حقیقت کو سمجھ لیتے ہیں، دنیا کی زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کے بعد وہ نیکیوں کے اندر لگ جاتے، یاد رکھیے، اور آخرت کو یاد کرتے ہیں، مطلب ہر کام آخرت کے لیے کرتے ہیں۔